बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आओ तजवीज़ सीखे आसान तरीके से। सबक नंबर 5A को लेते हैं, जिसमें हम दाल के मखरज को सीखेंगे। याद रखें, आज हम दाल के मखरज के साथ साथ ज़ा के मखरज को भी सीखेंगे, जो 6A का है। तो चले आगे बढ़ेंगे। ज़बान की नोक से हैं 12, इनको हम ग्रुप के तहत सीख रहे हैं। तो पहला ग्रुप हमने लिया है जिसमें हमने सा के मखरज को सीखा है। अब हम सीख रहे हैं ज़ा और ज़ा के मखरज को। सा, ज़ा, ज़ा, ये तीनों एक ही मखरज से अदा होते हैं, यानी ज़बान की नोक से। तो समझ में आया सबको? आगे बढ़ेंगे। तो चलें अब हम दाल के मखरज को सीखेंगे। ज़बान की नोक को ऊपर के दांतों के किनारों से लगाकर अदा करने से दाल का मखरज अदा होता है। यानी ज़बान की नोक और सनाया उलिया के किनारे, यानी ऊपर के दो दांतों के किनारों को ज़बान की नोक टच होगी, 1 मिलीमीटर या चावल के दाने की मोटाई के बराबर बाहर होगी। फिर हम अदा करते हुए उसको अलग करेंगे। ज़, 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 ज़। याद रखें, अगर आपको ज़बान का कंट्रोल नहीं आ रहा है और मखरज नहीं मालूम हो रहा है, तो आप क्या करें, सनाया उलिया और सनाया सुफला, यानी ऊपर के दो दांत और नीचे के दो दांतों के बीच में आप ज़बान की नोक को पकड़ेंगे और हल्का सा कतरेंगे, ताकि उसकी जलन से मखरज आपको मालूम हो। और बाहर उतनी ही रहनी होगी, 1 मिलीमीटर या चावल के दाने के मोटाई के बराबर। फिर हम अदा करते हुए उसको छोड़ेंगे। ज़, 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 ज़। तो समझ में आया सबको? तो चलें आगे बढ़ेंगे। अगर किसी भी मखरज की आवाज मालूम करना हो तो हम क्या करेंगे, उस पर सुकून लगाएंगे और उससे पहले हमजा को लेंगे। यहाँ पर हम दाल के मखरज को मालूम कर रहे हैं, तो पहले दाल पर सुकून लगाएंगे और उससे पहले हम हमजा को लेंगे। फिर हम ज़बान की नोक को सनाया उलिया के किनारों को टच करते हुए उसके मखरज को अदा करेंगे। अज़, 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 अज़। समझ में आया सबको? तो चले आगे बढ़ेंगे। याद रखें, हम इसमें आम गलतियां क्या करते हैं। जा की तरह मत पढ़िए, हम जा की तरह पढ़ते हैं, तो जा की तरह मत पढ़िए। तो चलें एक मश्क की प्रैक्टिस करेंगे। अज, ज़, ज़ी, ज़ु, ज़न, ज़िन, ज़ुन। अज, ज़, ज़ी, ज़ु, ज़न, ज़िन, ज़ुन। अज, ज़, ज़ी, ज़ु, ज़न, ज़िन, ज़ुन। तो समझ में आया सबको? तो चलें आगे बढ़ेंगे। एक छोटी सी मश्क हम यहाँ पर करेंगे। याद रखें, ज़बान की नोक को ऊपर के दांतों को किनारे को लगाकर दाल का मखरज अदा करना है। तो चलें। अज, अज़हब, ज़ा, इज़ा, ज़ी, अल्लज़ीना, ज़ू, अऊज़ु, अज़हब, इज़ा, अल्लज़ीना, अऊज़ु, अज़हब, इज़ा, अल्लज़ीना, अऊज़ु। इसमें कायदे हम आगे जाकर सीखेंगे। अब हम लेते हैं ज़ा के मखरज को। तो चलें, सा, ज़ा, ज़ा, ये तीनों एक ही जगह से अदा होने वाले हैं, यानी ज़बान की नोक से। पहले हम उनके फर्क को जानेंगे। ज़ा और ज़ा की आवाज में क्या फर्क होता है। जैसे हम आ कहते हैं इंग्लिश में,
اور آ لیکن دونوں ایک ہی ہوتے ہیں. آ جو ہوتا ہے وہ باریک ہوتا ہے اور آ کی آواز جو ہوتی ہے وہ موٹی ہوتی ہے. تو ویسے ہی ذال اور ذا کا مخرج بھی ہوگا. جب آپ ذا کہتے ہیں تو آپ کی زبان اندر کیا ہے؟ نیچے ہوگی، یعنی ایک ساتھ پتلی ہوگی. جب آپ ذا کو ادا کریں گے تو اس کی آواز اوپر کی طرف جائے گی اور زبان بھی اوپر کی طرف اٹھے گی. منہ بھر کر زبان آپ کی اوپر کی طرف اٹھے گی. دونوں کی فرق کیسے معلوم کریں گے ہم؟ اس طریقے سے ذا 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 ذا. یاد رکھیں جب ذا آپ کہیں گے تو آپ کے ہونٹ گول نہیں ہونے چاہیے. ہونٹوں کو گول نہیں کرنا ہے، یعنی پورا زبان سے ہی اس مخرج کو ادا کرنا ہے، یعنی مخرج کے اندر. ذا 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 ذا. ذا باریک ہے، ذا موٹا ہے. ذا باریک ہے، ذا بہت موٹا اور اونچا اطباق والا. تو چلیں آگے بڑھیں گے. یاد رکھیں ہم ذال کے مخرج کو سیکھ چکے ہیں، تو اب ہم ذا کے مخرج کو سیکھیں. یعنی اس کا بھی مخرج وہی ہے جو ذال کا مخرج ہے. زبان کی نوک کو اوپر کے دانتوں کو کناروں کو ٹچ کریں گے، پھر ذا کے مخرج کو ادا کریں گے. ذا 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 ذا. تو سمجھ میں آیا سب کو؟ تو چلیں آگے بڑھیں گے. اگر ہم کو ذا کے مخرج کی بھی آواز معلوم کرنا ہو تو ہم کیا کریں گے؟ سب سے پہلے ہم ذا کے اوپر سکون لگائیں گے اور اس سے پہلے ہم حمزہ کو لیں گے، پھر ہم اس کی آواز کو معلوم کریں گے. یاد رکھیں ذا بہت موٹا اور اونچا پڑھا جانے والا اطباق کا حرف ہے. تو چلیں از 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 از. تو سمجھ میں آیا سب کو؟ تو چلیں آگے بڑھیں گے. چلیے اب ہم معلوم کرتے ہیں کہ اس کی بھی آواز میں ہم کیا عام غلطیاں کرتے ہیں. ذا کو ذا اور ذال کی طرح مت پڑھیے، اس کو موٹا پڑھنا ہے. صرف زبان کی نوک کو لگا کر ذا کے مخرج کو ادا کرنا ہے. اور چلیے ایک چھوٹی سی مشق ہم کرتے ہیں. از ذا ذی ذو ذن ذن ذن. از ذا ذی ذو ذن ذن ذن. تو سمجھ میں آیا سب کو؟ تو چلیں آگے بڑھیں گے. چلیے اس کی بھی ایک چھوٹی سی مشق ہم کرتے ہیں. از اظلم ذا ظالم ذی عظیم ذو ظلم اظلم ظالم عظیم ظلم اظلم ظالم عظیم ظلم. تو سمجھ میں آیا سب کو؟ تو چلے اب ہم یہاں پر ایک 4 صفات کو دیکھیں گے. یعنی موٹے پڑھے جانے والے حرف کی ایکشن کہاں ہوتی ہے اور باریک پڑھے جانے والے حرف کی ایکشن کہاں ہوتی ہے، اور موٹا اونچا اور بہت موٹا اونچا کے ایکشن کہاں ہوتے ہیں. تو سب سے پہلے ہم پیٹ پہ لیں گے جو باریک پڑھے جانے والے حرف ہوں گے، جس میں ہم سا ذا کو، زا سا کو، لا نا کو، ما با وافا کو ہم باریک پڑھے جانے والے حرف ہوں گے. پھر موٹا را اور لفظ الجلالہ. پھر موٹا اور اونچے میں آئیں گے خا غین خا، خا غین خا، خا غین خا. یہ تینوں موٹے اور اونچے ہوں گے. بہت موٹے اونچے سوزا توزا. یعنی باریک پڑھے جانے والے کی صفات ہوگی استفالہ کی، اور موٹا پڑھے جانے والے کی صفات ہوگی تفخیم کی،
موٹا اونچا پڑے جانے والے کی صفات ہوگی استعالہ کی، اور بہت موٹا اور اونچا پڑے جانے والے کی صفات ہوں گی اطباق کی۔ تو انشاءاللہ یہ بھی ہم آگے جا کر اور سیکھیں گے۔ تو چلیں آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ ربی زدنی علما، اگلی کلاس میں ہم پھر ملاقات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔